أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله الحمد لله ہمارے بھائی جو کہ آپ ماشاءاللہ سے رقیہ ہیلنگ کے تھرو آپ نے ٹریٹمنٹ سٹارٹ کیا تھا اور تو آپ سے میں ایک سوال کروں گا بإذن اللہ تعالی جبکہ اللہ سبحانہ وتعالی نے آج آپ کو پورے روحانی بیماریوں سے شفا عطا کیا اور بے شک اللہ ہی ہے جو شفا عطا کرنے والا ہے تو آپ سے سوال ہے کہ رقیہ ہیلنگ کو آنے سے پہلے کنسلٹ کرنے سے پہلے آپ کے کیا آپ مشکلات فیس کر رہے تھے اپنے لائف میں جی وہاں پہ دیکھیے جو رقیہ سے پہلے تھا میرا کافی عرصے تو تکلیفات تھے پر ایک مہینے سے کافی بڑھ گئے تھے میرے سانس کی وہ تکلیف تھی میجر تکلیف ہوتی ہے سانس لینے کے لیے اور کچھ بھی علاج کروں تو ایک دم بورنگی تھی بہت کافی بورنگی تھی کوئی ڈاکٹر کے پاس جا رہا ہوں علاج ٹیسٹ کرا رہا ہوں سب نارمل بتا رہا ہوں ایک دو ٹیسٹ بتا رہے ہیں پر ڈاکٹر بتا تو سیویئر نہیں بتا رہا تھا پر بورنگی بہت کافی تھی پر اللہ کے حکم سے اللہ کی مدد سے آپ کے جو بتائے طریقے سے اپنا جو آزمائے اللہ کے کرم سے جو ایسا ایسا سمجھ میں آ رہا کیا کرے تو بہتر ہے تو ایک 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 راستہ کھلتے ہیں ابھی اللہ کے کرم سے میری جو طبیعت جو ہے کافی سدھار ہوئی اللہ حافظ الحمدللہ الحمدللہ آپ کو ہمارے رقیہ ہیلنگ کی کل سب نے سروس کس طریقے سے آپ نے پایا جی ماشاءاللہ رقیہ کی سروس بہت اچھی ہے وہاں بھائی کیونکہ جو ٹائمنگ کے حساب سے بھی ہے کنوینئنٹ ہے اور بالکل آسان طریقہ ہے اور دیکھیے تو پرائیویسی بھی کافی اچھی ہے تو علاج بھی بہت شاندار ہوا ماشاء اللہ الحمد للہ تو آپ کیا فرق محسوس کرتے ہیں اب جب کہ علاج مکمل ہوا تو میجر ڈفرینس جو آپ کے لائف میں ہے آپ کو کیا محسوس ہو رہا ہے جو محسوس رہا وہاں پہ تھوڑے دن سے جو جیسا اسٹارٹ ہونے کے بعد تھوڑا بیچ میں تو ذرا صحیح نہیں تھا اس کے جیسے جیسا علاج ہو رہا تھا میرا اللہ کے کرم سے آپ کی مدد سے جو ہو رہا تھا تو جو اس سے رشتے نہیں سے انبن ہو جا رہی میری بے وجہ سے بحث ہو جا رہی رشتے خراب ہو جا رہے تو اللہ کے کرم سے کیا ابھی سب اللہ کے کرم سے مہربانی سے ابھی صحیح ہے بالکل ابھی صحیح اسموتھ چل رہا ابھی بالکل ہائپر ہو جا رہا سو میرا سوال ہے کہ عموماً لوگ آن لائن رقیہ کے تعلق سے کافی ڈاؤٹس رہتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ آن لائن سے شفا ملنا یعنی کہ ان پرسن اگر ایک راقی آپ کے سامنے ہو تو وہ بہتر شکل ہے دین کمپیئر ٹو کہ اس کے بنسبت کے آن لائن کرے تو آپ کا کیا ایکسپیرینس رہا آن لائن رقیہ کے تھرو میرا جو ایکسپیرینس ہے لائک ہم سے یقینا مین چیز ہے اور اب جو سٹارٹنگ جو کاؤنسلنگ کیے تھے ماشاء اللہ تعالی سے وہ عمر مالک کے کرم سے بہت ہی اسموتھ چلا آن لائن بھی بہت اچھا رہا میرے اوپینین تو اوپینین آن لائن بیٹھے تو بیٹھے رہتا کیونکہ جو فزیکلی اتنا ٹائم نکل کے اسپینڈ کر کے جانا کرنا تو کافی دقت ہوتی ہے ابھی کیا آن لائن ملنے سے کیا ہے پورا گھر کا گھر آپ لوگ آپ جو بھی جیسا بھی آپ بتائیں گے وہ سب کو آپ ڈائگنوز بھی گھر پہ بیٹھے کر دیں گے ایزیلی ہو جائے گا کیونکہ اگر میں آ سکوں گا اگر آپ فزیکلی وہ تو میری اہلیہ ہے میری والدہ ہے وہ نہیں آ سکتے ٹریولس کرنا مطلب کافی ٹربل رہتا ماشاء اللہ یہ رقیہ آن لائن ہے بہت کافی اچھا ہے الحمدللہ بارک اللہ فیک آپ کو ٹریٹمنٹ آسان دیکھا کس یا کس طریقے سے آپ پائے کمپلیٹ ٹریٹمنٹ دیکھیے بابا اسٹارٹنگ ون ویک ٹو ویکس تھوڑا کمپلیکیٹ دکھا میرے کو کیونکہ گھر میں کیا ہے بے وجہ تھوڑی بحث ہو رہی مالک کے کرم سے جیسا بھی آپ بتائے اسکار پڑھنے سے گھر میں پڑھتے رہو بولیے والد کو سب گھر میں اسکار پڑھنے کے لیے بعد اور جو طریقہ بتایا ان شاء اللہ اس کے بعد کیا ہے ذرا آہستہ سا ریلیکس مل گیا ورنہ کیا ہے فرسٹ جو اسٹارٹنگ فرسٹ ون ویک تھا اس میں میں بہت کافی بوران بھی بڑھ گئی تھی کہ میں میرے کو اب علاج کر رہا ہوں کیسا کروں میں بہت دن کی ایسا محسوس رہا تھا ایک دم بہت بوران ہو گئی تھی مگر مالک کے کرم سے آپ جو بتائے جو کہ پیشنٹس بھی آپ بہت اسپینڈ کرے آپ کی پیشنٹ لے کے کرم سے بھی ٹھیک ہے بہت اسموتھ ہو گیا ابھی بار اللہ حافظ اب جب کہ آپ نے دیکھا کہ قرآن کا معجزہ اب آپ کا ایمان کے تعلق سے آپ کو قرآن جب آپ اب جب پڑھیں گے تو آپ کو کیا کس طریقے سے محسوس ہوتا ہے قرآن کو دیکھ کر بھائی ابھی دیکھیے میں تو اللہ کے کرم سے آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں تو سکون ہے پھر نماز پڑھے کر سکون سے پڑھ رہا ہوں میں نماز
जो मैं नमाज पढ़े तो बोरन की रहती थी, नमाज कब खत्म कर दूं मुझे, पर अल्लाह के करम से ये चीज तो नहीं है मेरे में। जो मेरे जिसम में जो हो रही थी कैफियत, जिक्र करे तो कुछ तो नहीं होता, नमाज पढ़ते तो होता था मेरे को, पर मालिक के करम से ये में नमाज पढ़ते खुद बहुत सुकून हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह। एक फाइनल एडवाइस लेना चाहूंगा आपसे कि आप उन लोग को एडवाइस क्या देंगे जो ये प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं। वहाँ पे मैं ऑलरेडी मेरे काफी रिश्तेदारों को एडवाइस ऑलरेडी दे चुका हूँ, क्योंकि वो आ नहीं सकते, जा नहीं सकते कहीं, तो मैं ऑलरेडी मेरे काफी मेरे आपसे रब्ता करेंगे, तो बहुत आसान ही है क्योंकि वो लेडीज हर जगह आना करना जाना बहुत काफी मुनासिब नहीं था, निकलना वो टाइम मुश्किल रहता, पर ऑनलाइन से आप करके अल्लाह की मदद से ये जो इलाज करा लेंगे इंशाल्लाह अल्लाह चाहे तो बहुत जल्दी शिफा हो जाएगा। बारकल्लाह, ठीक है, जज़ाकल्लाह खैरन आपके फीडबैक का। हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला आप सबको हिफाजत में रखे और अल्लाह सुब्हान ताला आपकी जिंदगी में बरकतें अता करें। आमीन आमीन आमीन, खासतौर पे दुआ की गुजारिश है आपसे जरूर इंशाल्लाह। चलिए, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम।